अस्सलाम वालेकुम। ओवरसीज़ वॉइस टीवी से मैं हूं शाहरुख सोहेल। नाज़रीन इकराम, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से यानी उनकी क़यादत की जानिब से जो ब्रीफिंग दी गई इमरान खान साहब को वो कुछ और थी, और जो उनके फैमिली मेम्बर्स की जानिब से यानी अलीमा खान साहिबा और बाकी बहनों की जानिब से जो हक़ाइक़ पेश किए गए वो बिल्कुल भी उनसे मुमासलत नहीं रखते थे। यही वजह है कि पहले इमरान खान साहब का जो जवाब आया था वो कुछ और था, और अब इमरान खान साहब का जवाब जो है वो कुछ और है। इमरान खान साहब कानूनी चाराजोई के हवाले से जो बात कर रहे हैं उसको पूरा करना यकीनन वो होना चाहिए, और वो फ़र्ज़ भी है करना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत के लिए कि आप सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट जाएँ ज़रूर, एक दफ़ा जाके अपनी गुजारिशात वहाँ सबमिट करा दीजिए, क्योंकि ये चीज़ें रिकॉर्ड का जब हिस्सा बन जाती हैं तो आने वाले वक्त में फिर इस पर बात ज़रूर हो सकती है। ज़रूरी नहीं कि ये बात अभी हो, लेकिन अगर आप ये बयानात वहाँ पर सबमिट ही नहीं कराएंगे, आपको पिटीशन दायर ही नहीं करेंगे, तो आने वाले वक्त में आप उस चीज़ पर कोई क्लेम कर ही नहीं सकते। यहाँ तक तो ये बात समझ आती है। दूसरी बात ये कि मौजूदा दौर में सुप्रीम कोर्ट से या हाई कोर्ट से किसी तरह की उम्मीद रखना ये खुसरे के घर से बच्चा मांगने वाली बात है। यहाँ से तो किसी किस्म की कोई उम्मीद ना रखिए, और ना ही मतलब ये कोई आपको आपके मतलब के नताइज मिल सकते हैं। मतलब से मेरी मुराद ये कि जो हक़ाइक़ पर मबनी हो वो नताइज आपको नहीं मिल सकते, सवाल ही पैदा नहीं होता। इसलिए कि जो चीफ़ जस्टिस तीसरे दर्जे से उठ के अपने दो साथियों की सीनियरिटी को रोंगता हुआ, उन पे पैर रखता हुआ आगे बढ़ जाता है, और उसके अंदर ज़रा सी भी कोई इखलाक़ी चीज़ या कोई शर्म हया वो महसूस नहीं करता कि यार मैं किसी का हक़ मार रहा हूँ, और उसको अपना अज़ीज़ है कि किसी तरीके से भी मुझे ये मनसब मिल जाए, तो आप उससे क्या तवक्को रखते हैं कि वो आपके मामले में क्या वो अखलाकियात से काम लेगा? सवाल ही पैदा नहीं होता। ये वो लोग हैं जिनको अपनी इमारात अज़ीज़ हैं, अपना इक़्तिदार अज़ीज़ है, अपनी आने वाले वक्त में रिटायरमेंट के बाद अपनी तनख्वाह, ये जिनके बारे में मैं कहा करता हूँ कि ये वो पाकिस्तान के मुस्तकिल माज़ूर हैं, जो अपाहज हैं, जो यतीम मस्कीन हैं, जिन पर $17.5 अरब की सालाना मराद की बरसात की जाती है। वो तमाम अफराद जिनकी तनख्वाहें लाखों में हैं और वो फिर भी बिजली, पानी, गैस, गाड़ियाँ, घर मुफ्त लेते हैं, तो आप यहीं से अंदाज़ा कर सकते हैं कि ये बेचारे मस्कीन, यतीम, ये अपाहज माज़ूर, इनमें से कोई लूला है, कोई लंगड़ा है, कोई काना है, कोई अंधा है, कोई गूंगा है, कोई बहरा है। तो ये सोच के ही कौम इनको $17.5 अरब की मराद देती है, लेकिन इसके बावजूद इनकी जानिब से आवाम के लिए रत्ती बराबर को ऐसा फ़ायदा नहीं है जो उन्हें पहुँच सके। कप्तान की बात को पूरा करते हुए, क्योंकि कप्तान बहुत दूरंदेश है, कप्तान की इस बात को मानना चाहिए और पिटीशन दायर करनी चाहिए हाई कोर्ट में भी और सुप्रीम कोर्ट में भी। सानेहा डेथ चौक के हवाले से जो कुछ भी हुआ है उसको रिपोर्ट करके वहाँ रख दीजिए। आने वाला वक्त तब्दील होगा, जो कि होना भी है। ता क़यामत यही लोग नहीं बैठे रहेंगे। इनकी उम्रें ऐसी नहीं है कि ये कोई उम्र दराज इस तरह की मांग के लाए हैं कि ये सारी ज़िंदगी यही बैठे रहेंगे, ऐसा नहीं है। किसी वक्त भी किसी को कुछ भी हो सकता है। इसी मुल्कत खुदादाद पाकिस्तान में लोगों ने देखा है कि रात मंजरनामा कुछ और था, जब वो लोग सुबह उठे तो मंजरनामा कुछ और था। इसका मतलब ये है कि ज़मीनी खुदाओं के फ़ैसले कुछ और हैं, लेकिन वो जो मेरा परवरदिगार पूरी कायनात का मालिक है उसके फ़ैसले कुछ और हैं। मायूस होने की ज़रूरत नहीं है। कुछ मेरी पाकिस्तान में एक दोस्त से आज बात हो रही थी, कहने लगे कि मैं तो बहुत मायूस हूँ कि ये ज़मीनी खुदाओं की रस्सी इतनी दराज क्यों है कि 75 साल से इन्हीं की रस्सी दराज है। गरीब आदमी को तो फिर भी कोई फ़ायदा नहीं पहुँच सका। ऐसा नहीं है। बहुत सारे मौक़ों पर अल्लाह ताला ने इन यज़ीदों की, इन फ़िरौनों को पनिश किया है। आवाम ने अपनी आँखों से इनको देखा है, लेकिन उसका असर ना लेने वाले लोगों की बात कुछ और है। अगर ये लोग उस चीज़ का असर नहीं लेंगे तो यकीनन एक दिन खुदा के कहर का ये लोग भी निशाना हो जाएंगे। ये बात तो तयशुदा है ना, आप इस बात को मानते हैं। आपका मेरी तरह आपका भी ईमान इस बात पर मजबूत होना चाहिए कि अल्लाह के फ़ैसले अपनी मखलूक के लिए होते हैं, और वो आज नहीं। देखिए फ़िरौन का दौर कितना लंबा था, बाकी जितने भी लोग गुजरे हैं उनके दौर कितने लंबे लंबे दौर थे। इसके बावजूद एक वक्त आया कि वो निशाने इबरत बने, और आज लोग उनकी कब्रों पे थूकना भी गवारा नहीं करते। वो अपने थूक को ज़्यादा कीमती समझते हैं। लिहाजा मायूसी की ज़रूरत नहीं है। हाँ, थोड़ा सब्र से काम लेना पड़ेगा आपको, और हिम्मत भी करनी पड़ेगी। अपना हक़ लेने के लिए आपको बाहर निकलना पड़ेगा, आपको उठना पड़ेगा, तभी जाके आप अपना हक़ ले सकेंगे। इन लोगों ने, इस माफिया ने आपका पारा चेक किया था। जब उन्होंने देखा कि पंजाब और सिंध से लोग नहीं निकलेंगे तो उन्होंने अपना काम दिखा दिया। मोहसिन नकवी जो कि किसी का भी नहीं है, और ये जरदारी का बेटा है बकौल जरदारी के। अब ज़रा इसका स्टैंडर्ड, इसका स्टेटस चेक कीजिए कि जिसका बाप जरदारी है, आसफ जरदारी, आप उससे क्या तवक्को रख सकते हैं? पीपल्स पार्टी के मुनाफिकाना किरदार के हवाले से अगर देखा जाए
تو اس قتل و غارت میں پیپلز پارٹی برابر کی شریک ہے۔ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ جو محسن نقوی نے گولی کا آرڈر دیا چلانے کے لیے، یہ اس میں زرداری کی مبینہ طور پر مرضی شامل نہیں ہوگی؟ باقی لوگوں کی تو مرضی خیر تھی ہی، لیکن آپ سمجھتے ہیں کہ اس میں زرداری کی مرضی شامل نہیں ہوگی، اس میں مریم کی مرضی شامل نہیں ہوگی؟ مریم تو پاکستان کا سب سے بڑا فتنہ ہے، جس کے کہنے پر یہ سب کچھ ہو رہا ہے۔ اسی کے اقتدار کو طول دینے کے لیے تو یہ قیامت برپا کی جا رہی ہے، لیکن ایسا ہوگا نہیں انشاءاللہ۔ میرا پروردگار چاہے گا تو یہ وقت جلدی پلٹے گا۔ انتظار صرف اس بات کا ہے کہ پنجاب اور سندھ کب کروٹ لے گا، صرف اس بات کا انتظار ہے۔ اس میں میں بھی شامل ہوں انتظار کرنے والوں میں، اور باقی لوگ بھی شامل ہیں۔ باقی یہ کہنا کہ پختونخوا کے لوگوں میں ابھی سن رہا تھا کہ کچھ لوگوں نے کہا کہ جی شہداء کی تعداد میں زیادہ پنجابی ہیں، تو میں نے یہ تو کبھی بھی نہیں کہا کہ پنجاب کے لوگ آئے نہیں، لیکن اگر آپ درجن بھر لوگ نکلیں گے یا درجنوں میں نکلیں گے یا سینکڑوں میں لگا لیں آپ، تو میری جان پر شہادتیں بھی تو اسی طرح ہی ہوں گی نا۔ اتنی زیادہ تعداد، میں اس بات سے حیران ہو رہا ہوں۔ علی امین گنڈا پور کی اور عمران ریاض خان کی ایک آڈیو منظر پر آئی ہے جس کی اتھینٹسٹی پہ بہت سے لوگ دعویٰ کر رہے ہیں کہ یہ بالکل صحیح ہے۔ میں اس بارے میں ابھی کچھ فیصلہ نہیں کر پا رہا۔ علی امین گنڈا پور عمران ریاض خان کو گالی کیوں دے رہے ہیں؟ صرف اس لیے کہ عمران ریاض خان علی امین گنڈا پور کی کمزوریوں پہ بات کرتا ہے۔ تو علی امین گنڈا پور کو گالی دینے کی بجائے یا مغالطات بولنے کی بجائے اس کو اس بات کو ریئلائز کرنا ہوگا کہ 2 بار آپ اپنے عوام کو، اپنے نہتے لوگوں کو میدان میں چھوڑ کے آپ واپس چلے گئے، تو اس حقیقت کو تو ماننا پڑے گا نا آپ کو۔ یہ تو نہیں ہو سکتا کہ آپ چاہیں کہ آپ کے حق میں بات کی جائے، جو بھی آپ کر رہے ہیں وہ صحیح کر رہے ہیں، تو یا پھر جو حقائق ہے آپ منظر پر آ کے بتا دیجئے۔ آپ تقریر کرتے ہیں اس طرح کی کہ لگتا ہے کہ پتہ نہیں آپ کیا کر گزریں گے، اور اس کے بعد آپ ٹھوس ہو جاتے ہیں۔ بشرا بی بی کے کردار کو آپ سب لوگوں نے مل کے مشکوک بنا دیا۔ میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ آپ سارے ترم خانوں نے مل کے ایک عورت پر آپ ٹوٹ پڑے، آپ نے اسی کو نشانہ بنا لیا۔ ان کا سیاست سے کیا تعلق ہے؟ ان کو ایسا ادراک فہم ہے ہی نہیں کہ وہ اس پر کوئی بات کر سکتی۔ ہینڈل تو آپ ہی کو کرنا تھا نا، کہ آپ اپنے آپ کو بہت بڑا سیاسی آدمی سمجھتے ہیں۔ آپ یہ لوگ جو بیرسٹر سیف سے یا بیرسٹر گوہر سے توقع لگوا کے بیٹھے ہوئے ہیں تحریک انصاف والے، تو پھر بھائی لے لو، پر نتائج ایسے ہی نکلیں گے۔ یہ گھس بیٹھیے ہیں، ان کے ہوتے ہوئے پاکستان تحریک انصاف کو آپ کی مرضی کے نتائج نہیں مل سکتے، اور نہ ہی کپتان تک صحیح حقائق پہنچائے جائیں گے، اور نہ پہنچیں گے۔ لہٰذا ایک بار پھر وہی بات کہ پنجاب اور سندھ اٹھے گا تو آپ کی قسمت تبدیل ہوگی، ورنہ مرتے رہیے، مار کھاتے رہیے، اور شاید اگر آپ اسی غلامی کو اپنی اچیومنٹ سمجھتے ہیں تو پھر بھائی انجوائے کیجیے آپ اس بات کو، اور کیا کہہ سکتے ہیں۔ خیر، وہ شوکت بصرہ نے سلیم بخاری کو ایک پروگرام میں، سلیم بخاری بہت منافق صحافی ہے، بغض عمران کا مارا ہوا، اس نے گرنے والی لاشوں پر جب بات نہیں کی یا ان کو الٹا تھا وہ دفاع کرنے لگے دوسرے لوگوں کا، مافیا کا دفاع کرنے لگے، تو شوکت بصرہ نے کہا کہ سلیم بخاری صاحب، اللہ نہ کرے کہ کل کو آپ کے جوان بیٹے کی لاش آپ کو سامنے دیکھنے پڑی تو بھڑک اٹھے، اتنا تل ملائے، اتنا چلائے کہ تم میرے بیٹے کی بات کرنے والے کون ہوتے ہو، میرے بیٹے کی لاش پر بات کرنے والے۔ اپنے کلیجے کو ہاتھ پڑتا ہے تو کتنی درد ہوتی ہے۔ ان ماؤں کی گودیں اجڑ گئیں جن کے بچے ابھی تک گھر نہیں پہنچے، اور کسی کو یہ پتہ ہی نہیں کہ ان میں سے کتنے 100 گھر پہنچیں گے اور کتنے 100 گھر پر نہیں پہنچیں گے، اور کتنے جو ہیں وہ ابھی قید میں ہیں، اور کتنے جو ہیں وہ دنیا سے جا چکے لیکن ان کا ریکارڈ کسی کے پاس نہیں ہے۔ تو سلیم بخاری صاحب، اس نے تو صرف یہ کہا شوکت بصرہ نے کہ آپ کا بچہ بھی اگر آپ کے سامنے لاش گر رہی ہو تو آپ کیسا محسوس کریں گے؟ تو آپ محسوس تو کیجئے کہ جن ماؤں کی گود اجڑی، آپ مافیا کا دفاع کرتے ہوئے آپ کو شرم آنی چاہیے۔ یہ بات تو میں بھی کہتا ہوں کہ جو بندہ اس وقت، جو صحافی مافیا کا دفاع کر رہا ہے، اللہ کرے کہ ان کے جوان بچوں کی لاشیں ان کے ارد گرد تیرتی پھریں۔ ہم تو یہ چاہتے ہیں۔ یہ مریم فتنہ کا جوان سال بیٹا ہے نا جنید، اگر مریم دفاع کرتی ہے اس چیز کا، مافیا کا، تو ہماری بھی اس بات میں بددعا ہے۔ آپ بددعا ہی کہہ سکتے ہیں نا آپ کہ اچھا مریم، اگر تمہیں ماؤں کی گودیں اجڑتے بھی تم روتھلیس ہو اور تمہیں ہمدردی نہیں ہے، تو پھر اللہ کرے کہ تمہیں بھی اپنی جوان سال بیٹے کی لاش دیکھنی پڑے۔ جتنے بھی صحافی بیٹھے ہوئے ہیں، مدلل بات کر کے بھی کاشف عباسی نے منیف فاروق کو وہ منا نہیں سکے اس بات پہ کہ لوگ نکلے تھے۔ منیف فاروق جیسا غدار، یہ غدار ہی کہیں گے آپ اس کو، یہ بیہودہ غلیظ آدمی، کیا کہوں میں یار اس کے لیے، بہت ہی خبیث آدمی ہے منیف فاروق جس کا نام ہے۔ وہ مان ہی نہیں رہا اس بات کے لیے کہ لوگ نکلے تھے۔ وہ کہتا نہیں لوگ نکلے ہی نہیں ہیں۔ وہ بھائی ہم مان رہے ہیں کہ پنجاب سے لوگ نہیں نکلے، سندھ سے لوگ نہیں نکلے، لیکن لاکھوں کی تعداد میں لوگ پختونخوا سے، بلوچستان سے نکلے، ان سب کو سلام ہے جو لوگ نکلے۔
تمہیں دکھائی نہیں دیتا, تم اندھے ہو چکے ہو اس لیے کہ تمہاری تنخواہ بڑھا دی گئی ہے, اور تم جیسے غداروں کی وجہ سے, صحافت کے دلالوں کی وجہ سے آج پاکستان یا اس نہج تک پہنچا ہے. وہ تمام صحافی جو اس وقت مافیا کا حصہ ہے, وہ ان گرنے والی لاشوں میں برابر کے شریک ہیں. یہ خون ان کی گردنوں پہ بھی ہوگا انشاءاللہ. قیامت کے دن روز محشر ان سب لوگوں کے گریبانوں پر ہاتھ ہوں گے, ان تمام ماؤں کے جن کے بچے اس دنیا میں نہیں رہے. میں ایک بار پھر یہ بات دہراتا ہوں کہ جس نے بھی ان نوجوانوں پر گولی چلانے کا حکم دیا اور جس نے عمل کیا اور جو اس میں شامل تھا اور جس نے اس مافیا کا دفاع کیا, خدا کرے ان سب کی اولادوں کی لاشیں ان کو اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھنی پڑیں, خدا کرے. چلتے وہ مریم نوٹنکی جعلی وزیر اعلیٰ پنجاب شکست زدہ فارم 47 کے تحت ہم پر مسلط, اس عورت نے ایک بیان دیا ہے کہ سیاسی گند کو پنجاب اور پاکستان سے ختم کرنا ہوگا. عمران ریاض خان صاحب نے بہت اچھا جواب دیا ہے کہ عوام نے تو اس سیاسی گند کو 8 فروری کو بہت اچھے طریقے سے صاف کر دیا تھا, لیکن یہ گند جوتوں کے ساتھ چپک کر دوبارہ واپس آ گیا ہے. اور یہ بات حقیقت ہے کہ اس عورت نے کہا تھا کہ اقتدار تک آنے کا وہ راستہ جو کہ بہت آسان ہے مجھے بھی آتا ہے, اور پھر اس عورت نے وہ آسان راستہ اپنایا. اب ہر راستہ کھلا ہے, لہٰذا ان کی موجیں لگی ہوئی ہیں, اور یہ سیاسی گند جو گندگی مچا رہا ہے وہ بھی آپ کے سامنے ہے. اس گند کو صاف ہونے میں تھوڑا وقت تو لگے گا, لیکن اس بار یہ ایسا صاف ہوگا کہ پھر ساری زندگی یہ لوگ کبھی واپس نہیں آ پائیں گے. میں بار بار آپ کی توجہ جانب دلاتا ہوں کہ یہ ان کا آخری دور ہے, ان کا بھی, اور وہ جعلی پیپلز پارٹی جو کہ اب زرداری لیگ ہے ان کا بھی یہ آخری دور ہے. یہ ذرا وقت پلٹنے دیجئے, یہ ساری باتیں رجسٹر کر لیجئے, ان کو لکھ لیجئے. آنے والے وقت میں یہ لوگ کبھی دکھائی بھی نہیں دیں گے انشاءاللہ. ابھی تک کے لیے اتنا ہی, باقی باتیں اگلے ولاگ.